أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بجلات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. معزز سامعين حضرات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
سب سے پہلے ہم معذرت کرنا چاہیں گے جو اس پروگرام میں بعض ناغے ہو جاتے ہیں. ہم نے عرض کیا تھا کہ یہ ہمارے تعلیمی سال کا اختتام ہوتا ہے اور بہت سے پروگرام کراچی اور بیرون کراچی منعقد ہوتے ہیں جن میں شرکت کے لیے جاتا ہوں, تو اس دوران یہ ناغے ہو جاتے ہیں. حالانکہ میری کوشش ہے کہ ناغے کم سے کم ہوں, باقی جیسا اللہ تعالیٰ کو منظور ہو. اللہ تعالیٰ ہر حال میں ہم سے ایسے کام لے جن میں اس کی رضا ہے, خوشنودی اور اس کی محبت ہے. واللہ تعالیٰ ولی التوفیق. سورۃ الجاثیہ کی تفسیر جاری ہے اور آج آیت نمبر 33 سے آغاز ہوتا ہے. یہ تیسرا رکوع شروع ہو رہا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, من حمزہ ونفخہ ونفثہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی, یہ آیت نمبر 23 ہے. 23 سے ہم شروع کر رہے ہیں. بخلق اللہ السماوات والارض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. اور پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کو اور زمین کو حق کے ساتھ. آسمانوں اور زمینوں کی تخلیق حق ہے. یا اگرچہ الارض زمین واحد کا صیغہ ہے اور السماوات جمع کا صیغہ ہے, تو آسمان تو سات ہیں, سبع سماوات, جبکہ احادیث سے سبع ارضین سات زمینیں ثابت ہیں اور ان کا خالق اللہ رب العزت ہے. اور یہ تخلیق حق کے ساتھ, باطل کے ساتھ نہیں ہے, اور نہ کوئی لہو و لعب کے لیے ہے, بلکہ یہ ایک عظیم حقیقت ہے. اللہ تعالیٰ کی قدرت کی بہت بڑی دلیل ہے. چونکہ یہ سورہ جاثیہ مکی سورت ہے, اس میں زیادہ تر خطاب مشرکین مکہ سے ہے, جن کے انکار کی اصل بنیاد قیامت کا انکار ہے. قیامت کو وہ نہیں مانتے تھے. جو بندہ مر جائے, قبر میں چلا جائے, وہ دوبارہ زندہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہڈیاں اس کی سڑ گل گئی ہیں, گوشت اس کا مٹی بن چکا ہے, تو دوبارہ اس کی تخلیق کیسے ممکن؟ تو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ کے دلائل دیے ہیں. یہ بھی ایک دلیل ہے. جو ذات آسمانوں کی خالق ہے, جو ذات زمینوں کی خالق ہے, اس کے لیے مردوں کو قبر سے اٹھانا کون سا مشکل. اور بالحق کا ایک معنی اور بھی ہے, جس میں اور اس کی قدرت کا اظہار ہوتا ہے. بالحق اے بکلمت الحق, آسمانوں کو اور زمینوں کو اس نے پیدا کیا کلمہ حق کے ساتھ. اور وہ کلمہ حق کن ہے. وہ کن کہتا اور وہ چیز ہو جاتی. کتنا بڑا وہ قادر ہے. یعنی کن کہہ کر اس نے سات آسمان بنا دی, سات زمینیں بنا دیں. جس ذات کی یہ طاقت اور قدرت ہے, وہ بھلا انسانوں کو قبر سے اٹھانے کی قدرت نہیں رکھتا؟ تو یہ آیت کریمہ بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کی دلیل ہے اور مشرکین کا رد کر رہی ہے جو قبروں سے اٹھائے جانے کے تعلق سے اللہ کی قدرت کو نہیں مانتے. اس کی قدرت تو یہ ہے کہ اس نے کن کہہ کر سات آسمان بنا دیے اور ساتوں زمینیں بنا دی, اور تم اس بات پر شک کر رہے ہو.
حالانکہ جو مردہ ہیں قبروں میں وہ پہلے پیدا کیے گئے، ان کو پیدا اللہ نے کیا. اور کسی شے کو اگر وہ مشکل ہے تو ابتداءً اس کو بنانا مشکل ہوتا ہے، دوبارہ اس کو بنانا آسان ہوتا ہے، مشکل نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ کے لیے ہر چیز آسان ہے. تو اپنی عقل سے کام لو، جس نے آسمانوں کو پیدا کیا، زمینوں کو پیدا کیا، لفظ کن کے ساتھ ایسا وہ قدرت والا ہے، تو بھلا وہ قبروں سے مردوں کو کیوں نہیں اٹھا سکتا؟ اور ان مردوں کو پہلے اللہ ہی نے پیدا کیا تھا، جب وہ زمین پر آئے، پیدا ہوئے اللہ کے امر سے، اللہ نے پیدا کیا. تو جو ذات پہلی بار پیدا کرنے پر قادر ہے، وہ دوبارہ بنانے پر قادر کیوں نہیں ہو سکتی؟ وَلِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ، یعنی آسمانوں اور زمینوں کی اس تخلیق کو دلیل کے طور پر مان لو کہ اللہ تعالیٰ قیامت قائم کرنے پر قادر. اور قیامت کا ایک فلسفہ ہے، قیامت کیوں قائم کی جائے گی؟ تاکہ بدلہ یہ دیا جائے ہر نفس کو بما کسبت، جو اس نے کمایا. کمائی کی دو قسمیں، اچھا یا برا. اچھا کمایا تو نیک بدلہ ملے گا، اور برا کمایا اور گناہوں میں زندگی گزاری تو اس کی بری سزا ملے گی. تو یہ قیام قیامت کا مقصد ہے. اللہ تعالیٰ قیامت کو قائم کرنے پر قادر ہے، مردوں کو قبروں سے اٹھا کر محشر کے میدان میں جمع کرنے پر قادر ہے. اور جمع کیوں کرے گا؟ تاکہ لوگوں کا حساب لے. جو اچھے لوگ ہیں، نیک لوگ ہیں، موحد ہیں، ان کو نیک بدلہ دے، اور بائیاں کرنے والوں کو بری سزا دے. اور وہ جزا کیسی ہوگی؟ فَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، وہ ظلم نہیں کیے جائیں گے. اللہ تعالیٰ کا جو سارا معاملہ ہے قیامت کا، حساب و کتاب کا، مکمل عدل پر قائم ہوگا. ہر بندے پر اللہ تعالیٰ کی عدل کی حجت قائم ہوگی. ایک تو ہر بندے کے بارے میں اللہ کا علم، وما کان ربک نسیہ، اللہ تعالیٰ کوئی چیز بھولنے والا نہیں ہے. اس کا علم سارے بندوں پر حجت ہوگا. دوسرا، ملائکہ کے صحیفے، اعمال نامے جو فرشتوں نے لکھے، ایک فرشتہ نیکیاں لکھنے پر مامور ہے، دوسرا گناہ لکھنے پر مامور ہے، تو وہ کتاب اعمال نامے بندوں پر حجت ہوں گے. تیسرا، زمین کی گواہی، زمین گواہیاں دے گی اس بندے نے مجھ پر کھڑے ہو کر کیا کچھ کیا ہے. یوم یؤذن تحدث اخبارها. چوتھا، ملائکہ کی گواہی، یہ ملائکہ بھی جب قیامت کے دن آئیں گے گواہی دیں گے اس بندے نے کیا کچھ کیا. پانچواں، بندے کے اپنے اعضاء کی گواہی، اللہ زبانوں پر مہر لگا دے گا، آنکھیں بولیں گی، کان بولیں گے، ہاتھ بولیں گے اس بندے کے کردار کے بارے میں. تو ظلم کا شائبہ ہے کوئی؟ اللہ کے عدل کی پوری حجت قائم ہوگی، ظلم نہیں کیا جائے گا. ایک حدیث قدسی میں رسول اللہ عظم کا فرمان، اللہ فرماتا ہے، یا عبادی انی حرمت ظلم علی نفسی وجعلتہ بینکم محرما فلا تظالموا. اے میرے بندو، میں نے اپنے اوپر ظلم کو حرام کر لیا، یہ اس کا فضل، تم پر بھی حرام کر دیا. تم آپس میں ایک دوسرے پر ظلم نہ کرنا. ظلم ایک بھیانک عمل ہے. الظلم ظلمات یوم القیامہ، دنیا کا ہر ظلم قیامت کا اندھیرا بن جائے گا. جو ظلم کرو گے وہ قیامت کے دن تاریکی میں تبدیل ہو جائے گا. اتنے اندھیرے گہرے ہوں گے کچھ سجھائی نہیں دے گا. اور بڑی خوفناک یہ حقیقت ہے. تو اللہ تعالیٰ کا معاملہ قیامت کے دن عدل پر قائم ہوگا، اور فضل پر بھی. وَيَزِيدُهُم مِّن فَضْلِهِ،
اللہ اعمال کا بدلہ عدل کی بنا پر پورا پورا دے گا، لیوفیہم اجورہم وزیدہم من فضلہ، اور اپنے فضل سے بڑھا بھی دے گا، ایک نیکی کا بدلہ 700 گنا، ایک ذرہ بڑھ بڑھ کر پہاڑ بن چکا ہے، عمل انتہائی بھاری، لا الہ الا اللہ سبحان اللہ والحمد للہ، ساتوں آسمانوں اور ساتوں زمینوں سے بھاری ہوگا، یہ اس کا فضل ہے، ظلم نہیں ہوگا، عدل ہوگا اور فضل ہوگا. اللہ تعالیٰ کو ایسا راضی کرو کہ وہ ہمیں اپنے فضل کا مستحق قرار دے دے، ذرے کے برابر نیکی پہاڑ بن جائے، پہاڑ جیسا گناہ مٹا دیا جائے، یہ اس کا فضل ہے. اور اس کے قواعد موجود ہیں، ان قواعد کو سمجھنا چاہیے. اور فرمایا کہ افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ وضلہ اللہ علی علم وختم علی سمعہ وقلبہ وجعل علی بصرہ غشاوہ فمن یهدیہ من بعد اللہ افلا تذکرون. کیا دیکھا تو نے، من اتخذ الہہ ہواہ، اس شخص کو جس نے اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا لیا، اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا لیا، اور یہ خواہش ہی قیامت کے انکار کی وجہ ہے. جو بندہ قیامت کو مانتا ہو، اللہ تعالیٰ کو مانتا ہو، تو اللہ کا بندہ بن کر رہے گا، وہ کام کرنے پر مجبور ہوگا جو قیامت کے دن جنت کے داخلے کا باعث بن جائے، بڑی پابندیوں میں گھر جائے گا. الدنیا سجن المومن وجنت الکافر، دنیا مومن کا قید خانہ ہے، مومن کی مرضی نہیں ہے، مومن کی خواہش نہیں ہے، اور دنیا کافر کی جنت ہے، خواہشات پر چلتا ہے، مومن کے لیے قید خانہ ہے. تو یہ جو آخرت کا انکار ہے، اس کا ایک بڑا سبب کیا ہے؟ اپنی خواہشات کی حکمرانی. آخرت کو مان لے، جزا اور سزا کو مان لے، جنت جہنم کو مان لے، تو بہت سی پابندیاں اپنے اوپر لاگو کرنی پڑیں گی، اس کے لیے تیار نہیں. تو اپنی خواہشات کے اسیر بن گئے. تو قیامت کو مانو ہی نہ تاکہ کچھ عمل نہ کرنا پڑے اور خواہشات کے پیچھے چلتے جائیں، تو دنیا تو کچھ رنگینی سے گزر جائے گی مگر قیامت کا بڑا خسارہ ہوگا. تو خواہشات کو اپنا الہ بنا لیا، معبود بنا لیا، حالانکہ خواہشات کو یہ لوگ سجدہ نہیں کرتے، خواہشات کی عبادت نہیں کرتے، صرف خواہشات کی غلامی کرتے ہیں، خواہشات کی اطاعت کرتے ہیں. تو کسی کی اطاعت کرنا بھی اسے معبود بنانے کے مترادف ہے. جیسے سورہ توبہ کی آیت کریمہ، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، کہ ان یہودیوں نے، عیسائیوں نے اپنے راہبوں کو اور اپنے احبار اور علماء کو اپنا رب بنا لیا، اللہ کو چھوڑ کر انہیں اپنا رب بنا لیا. عدی بن حاتم عیسائی تھے، اسلام لے آئے، یہ آیت کریمہ سنتے ہیں تو عرض کرتے ہیں کہ ما عبدناہم، ہم نے اپنے مولویوں کی کبھی عبادت نہیں کی، تو یہ رب کیسے بنا لیا، قرآن کیسے کہہ رہی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الستم تستحلون ما احل لکم وتحرمون ما حرموا علیکم. حدی، تمہارے مولویوں نے جو چیز حلال کہہ دی اس کو تم نے حلال نہیں مانا، جو چیز حرام کہہ دی اس کو حرام نہیں مانا. عرض کیا کہ یہ تو ہوا تھا، ان کے حلال کو حلال مانا، ان کے حرام کو حرام مانا. فرمایا کہ فتلک عبادت، یہی تو ان کی عبادت ہے. تو جس کی آپ اطاعت کرتے ہیں، جس کی غلامی کرتے ہیں، گویا آپ اس کی عبادت کر رہے ہیں.
رسول اللہ کی اطاعت اللہ کی اطاعت, وہ معاملہ اللہ کی عبادت پر منتج ہوتا ہے. تو گویا اللہ کو چھوڑ کر, اللہ کے رسول کو چھوڑ کر کسی کی پیروی کرو گے, کسی کی غلامی کرو گے, کسی کی اطاعت کرو گے, تو وہ ان کی عبادت کرنے کے مترادف ہوگا. بڑا خطرناک یہ عمل ہوگا. اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ وَأَضَلَّ اللَّهُ اللَّهُ عَلَى عِلْمٍ, اور اللہ اس کو گمراہ کر دے علم پر. علم پر گمراہ کرنے کا معنی یہ کہ اللہ جانتا ہے ہر بندے کو, کون بندہ نیک ہوگا, کون بندہ گمراہ ہوگا, کون مسلمان ہوگا, کون کافر ہوگا. اللہ ہر شے کو جانتا ہے. تو اللہ کے علم میں کہ یہ بندے گمراہ ہوں گے, کیوں؟ کیونکہ اپنی خواہشات نفس کے پیروکار ہوں گے. تو اللہ ان کی گمراہی پر مہر لگا دے گا, یہ گمراہ ہے. وختم علی سمعہ وقلبہ, اور اللہ مہر لگا دے گا ان کے کانوں پر, ان کے دلوں پر. وجعل علی بصرہ غشاوہ, اور ڈال دے گا ان کی آنکھوں پر پردہ. پردہ ڈال دے گا, کچھ دیکھ نہیں, حق کو دیکھ نہیں سکیں گے. کانوں پر مہر ہے, حق کو سن نہیں سکیں گے. دل پر مہر ہے, نہ حق کو قبول کریں گے نہ سمجھیں گے. اللہ کی مہر کو کوئی توڑ سکتا؟ ولو اننا نزلنا الیہم الملائکہ وکلمہم الموتا وحشرنا علیہم کل شئین قبولا ما کانوا یؤمنوا الا ان شاء اللہ. اللہ کی مہر اگر لگ جائے کسی بندے کے دل پر, ایسے بندے کو سمجھانے کے لیے سارے آسمانوں کے سارے فرشتے آ جائیں, اسے سمجھائیں, سارے فرشتے مل کر بھی اللہ کی مہر نہیں توڑ سکیں گے. ایسے بندے کو سمجھانے کے لیے قبروں کے مردے کھڑے ہو جائیں, وہ سارے مردہ زندہ ہو کر آ جائیں, اس بندے کو سمجھائیں, کسی نے قبر کا عذاب دیکھا, کسی نے قبر میں جنت دیکھی, وہ سب بتلائیں, سب بیان کریں, یہ سب مل کر بھی اللہ کی مہر کو نہیں توڑ سکیں گے. بحشرنا علیہم کل شئین قبولا, اور ہم دنیا کی ہر شے کو سامنے کھڑا کر دیں, درختوں کے ایک ایک پتے کو, پانی کے ایک ایک قطرے کو, ریت کے ایک ایک ذرے کو کھڑا کر دیں اس کو سمجھانے کے لیے, سارے مل کر سمجھائیں, یہ سارے مل کر بھی اللہ کی مہر کو توڑ نہیں سکیں. بڑا یہ خطرناک معاملہ ہے. یہ مہر کب لگی؟ جب بندہ اپنی خواہشات نفس کا اسیر بن گیا, وہ خواہشات نفس کو اپنا الہ بنا لیا. تو فرمایا کہ فَمَنْ يَهْدِي مِنْ بَعْدِ اللَّهِ, اللہ کے گمراہ کرنے کے بعد کون اس کو ہدایت دے گا؟ ہے کوئی اس مہر کو توڑ سکے, اس پردے کو زائل کر سکے, اللہ کے علم کی نفی کر سکے؟ اللہ کے علم میں یہ بندے گمراہ ہیں. گمراہ کیوں ہیں؟ یہ وحی الہی کو چھوڑ کر نفس کی خواہشات کے پیروکار بنیں گے, تو پھر گمراہی مقدر ہوگی. افلا تذکرون, تم نصیحت کیوں نہیں پکڑتے؟ یہ باتیں کتنی خوفناک, تمہاری مستقل بربادی کی باتیں ہو رہی ہیں. نصیحت پکڑو, بعد آ جاؤ, ڈٹائی ان کی دیکھو. وقالو ما هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا, کیا کہتے ہیں یا کیا کہا انہوں نے؟ ما هي الا حياتنا الدنيا, نہیں ہے مگر ہماری دنیا کی زندگی, بھائی ایک ہی زندگی. دنیا میں آئیں گے, وقت گزاریں گے, کچھ 100 سال, 80 سال, 90 سال, 60 سال وقت گزاریں گے, پھر مر جائیں گے. یہ زندگی, نموت ونحيا, مریں گے اور زندہ ہوں گے. قیامت کا زندہ ہونا, قیامت کی زندگی کوئی چیز نہیں. نموت مراد مر جائیں گے, اور نحیا مراد پیدا ہوں گے.
حالانکہ پیدا ہونا پہلے ہے مرنا بعد میں، مگر یہاں موت کا ذکر پہلے ہے اور زندگی کا ذکر بعد میں ہے. عربی میں واو ہمیشہ ترتیب کی نہیں ہوتی بلکہ کچھ امور کو جمع کرنے پر بھی آ جاتی. یہاں دو امروں کو جمع کیا گیا، پہلے اگرچہ زندگی پھر موت ہے، مگر پہلے موت کو اور پھر زندگی کا ذکر کیا. اس میں ایک نقطہ ہو سکتا ہے کہ موت ایک حقیقت ہے، اللہ نے موت کو زندگی پر مقدم کیا، ڈر جاؤ موت سے، موت کے بعد کیا احوال سے. تو انہوں نے کیا کہا، یہ ہماری دنیا کی ایک زندگی ہے، بس دنیا میں آئے زندگی گزار کے اور مر گئے، ختم. دوبارہ اٹھنا، قیامت میں جمع ہونا، ساری چیزیں غلط ہیں. بلکہ خالق کا انکار، وما یہلکنا الا الدہر، اور ہمیں نہیں مارتا، نہیں ہلاک کرتا مگر زمانہ، ہمیں زمانہ مارتا ہے. کیا معنی؟ زمانے کے ایام، دن آ رہی ہے پھر رات، پھر دن پھر رات، پھر دن پھر رات. دن ہفتوں میں گزرے، ہفتے مہینوں میں تبدیل ہوئے، مہینے سالوں میں تبدیل ہوئے. یہ زمانے کے لیل و نہار، سال گزرتے گئے، مہینے گزرتے گئے، حتیٰ کہ موت کا وقت آ گیا. تو کوئی خالق یا مالک نہیں ہے مارنے والا. یہ زمانے کے دن جو گزر رہے ہیں، یہ ہمیں مار رہے ہیں بس. یعنی بچہ جوان ہو رہا ہے، بوڑھا مر رہا ہے، ان دنوں کے گزرنے کے ساتھ، وقت کے گزرنے کے ساتھ. بچہ ہے، 8-10 سال بچہ رہا، جوانی کے حدود میں داخل ہوا، پھر بڑھاپے میں گیا، پھر موت آ گئی. یہ سارے تغیرات جو ہیں دنوں کے گزرنے کے ساتھ ہیں، مانا زمانہ اس کے پیچھے. خالق کا انکار، اللہ کا انکار. وما لهم بذلك من علم، اس بارے ان کے پاس کوئی علم نہیں، اور علم ہے تو اس کا انکار کیے بیٹھے ہیں تاکہ اطاعت نہ کرنی پڑے. مانتے ہیں اللہ کا حق، آسمانوں کا خالق، زمینوں کا خالق، ہر شے کا خالق اور مالک، مگر انکار کر رہے. مارنے والا زمانہ ہے، راتوں اور دنوں کا تغیر ہے، اللہ کا انکار تاکہ اطاعت نہ کرنی پڑے اور یہ پابندیاں قبول نہ کرنی پڑے. اس کو مان لیا تو اس کے احکام بھی ماننے پڑیں گے، احکام مان لیے تو زندگی پابندیوں میں جکڑ جائے گی. وہ جو حدیث، الدنیا سجن المومن، دنیا مومن کا قید خانہ ہے. دنیا میں مومن کی اپنی کوئی مرضی نہیں ہے. جنت الکافر، کافر کی جنت، عیش کر رہے چند دن کی عیش ہے، اور پھر جہنم ہی جہنم. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے، حفت الجنت بالمکار، حفت النار بالشہوات، جنت کو ڈھانپا گیا ہے سختیوں اور تکلیفوں کے ساتھ، اور جہنم کو ڈھانپا گیا ہے خواہشات کے ساتھ، شہوات کے ساتھ. جنت عمدہ ٹھکانہ ہے، نعمتیں ہی نعمتیں، راستہ کانٹوں سے بھرا ہوا ہے. جہنم عذاب ہی عذاب ہے، مگر راستہ شہوات اور خواہشات سے بھرا ہوا ہے. انسان کتنا جلد باز ہے، جنت کے راستے کو جو کانٹوں سے بھرا ہے دیکھ کر گھبرا جاتا ہے، اور جہنم کا راستہ جو شہوات اور خواہشات سے بھرا ہوا ہے، اس عارضی خوشی پر خوش ہو جاتا ہے. دامی عذاب کا خوف نہیں، جنت کی طلب کا طمع اور حرص نہیں ہے. اس کی بے وقوفی، انسان کی کم عقلی. انہم الا یظنون، نہیں ہے مگر وہ صرف گمان، ساری باتیں گمان پر ہیں، علم پر نہیں. سچا علم وحی الہی ہے، اور اللہ کی وحی ان کو خبر دے رہی ہے تمہارا خالق کون ہے، تمہارا مالک کون ہے، تمہارا معبود کون ہے، اس کائنات پر کس کا امر چلتا ہے، زندہ ہونا اور مر جانا کس کے امر سے ہے، اور جب مرنے کے بعد قبر میں جاؤ گے تو قبروں سے اٹھائے جاؤ گے کس کے امر سے. ساری باتیں بیان کر دیں، مگر وہ
اس علم سے دور ہیں اور اپنے گمان اور اٹکل پچوں کے پیروکار. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ مَا كَانَ حُجَّتَهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا ائْتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. اور جب پڑھی جاتی ان پر ہماری آیتیں, قیامت قائم ہوگی, مردے قبروں سے اٹھائے جائیں گے, اللہ سب کو جمع کرنے پر قادر ہے, بلا قادرین علی نصوی بنانا, کی کس دھوکے میں اللہ ان گلی سڑی ہڈیوں کو اور گوشت جو مٹی بن چکا کیسے دوبارہ بنائے گا. اللہ فرماتا ہے ہم تو ایسے قادر ہیں کہ تم کو ویسا ہی بنائیں گے جیسے تم دنیا میں تھے, جیسے تمہارے ہاتھ تھے, جیسے ہاتھوں کے پورے تھے, جیسے ان پوروں کے نشانات اور لکیریں ہیں, لکیریں بھی وہی ہوں گی. اس کی قدرت. ہماری آیات بینات پڑھی جاتی ہیں جن میں اللہ کی قدرت کا بیان ہوتا ہے, تو ما کانا حجتہم, نہیں ہوتی ان کی کوئی حجت یا دلیل, ان رد کرنے کی کوئی دلیل نہیں ہے, لیکن ایک دلیل دیتے ہیں, یعنی اگر قیامت حق ہے اور قبروں سے لوگوں کا اٹھایا جانا حق ہے, تو آج ہمارے جو باپ دادا مر چکے ان کو اٹھا کر سامنے لاؤ. ہم دیکھتے ہیں ایسا کر گئے تو ہم ایمان لے آئیں گے, ایسے ایمان کا فائدہ نہیں. اصل فائدہ ایمان بالغیب, اللہ رسول کی خبریں, دین حق کا بیان. تو ما کان حجتہم الا ان قالوا, نہیں ہوتی ان کی کوئی حجت مگر وہ کہتے ہیں ائتوا بآبائنا, لے آؤ ہمارے آبا اجداد کو. آبا ابن کی جمع باپ, ہمارے باپوں کو لے آؤ, ہمارے دادوں کو لے آؤ. ان کنتم صادقین, اگر ہو تم سچے اس بیان میں, اگر سچے ہو قیامت کے قائم ہونے پر اور مردوں کے اٹھائے جانے پر. چلو ایک مثال پیش کر دو, کسی ایک بندے کے باپ دادا کو قبر سے اٹھا کر سامنے لے آؤ, ہم دیکھ کر ایمان لے آئیں گے. ایسے ایمان کا فائدہ. الذین یؤمنون بالغیب, ان قرآن نے پہلا وصف اور پہلی تعریف ان بندوں کی جو ایمان بالغیب رکھتے, بن دیکھے ایمان لانے والے. یہ تو یہودی ارن اللہ جہرا, اللہ کو سامنے کھڑا کر کے دکھاؤ. اجعل لنا الہن کما لهم آلہ, جیسا ان کا معبود ہے ویسا ہمیں بھی معبود بنا کر دو, ہم دیکھیں گے پھر ایمان لیں گے. مگر قربان جائیں صحابہ کے ایمان پر. اللہ تعالیٰ نے جو قرآن میں پہلی تعریف کی, صحابہ کا وصف بیان کیا, الذین یؤمنون بالغیب, بن دیکھے ایمان لانے والے. تو کیا کہتے ہیں, ہمارے باپ دادا کو زندہ کر کے لاؤ اگر سچے ہو. قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم, کہہ دیجئے اللہ تم کو زندہ کرتا ہے, یعنی زندگی بخشتا ہے, اور پھر تم کو موت دیتا ہے. ثم یجمعکم الی یوم القیامہ, اور پھر تم کو جمع کرے گا قیامت کے دن کی طرف. لا ریب فی, جس میں کوئی شک نہیں ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون, اور لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں. مگر قیامت کے وقوع میں کوئی شک نہیں, قیامت کا قیام حق ہے. تو قل اللہ یحییکم, کہہ دیجئے اللہ تعالی تمہیں زندگی بخشنے والا, یعنی پیدا کر کے زمین پر بسانے والا, ثم یمیتکم, پھر تم کو موت دینے والا, ثم یجمعکم, پھر تم کو جمع کرے گا, الی یوم القیامہ, قیامت کے دن کی طرف جمع کر کے لائے گا. اور اللہ ہر شے پر قادر. اس بیان کو سن کر ایمان کیوں نہیں لاتے؟ اللہ کو خالق اور مالک مانتے ہو, اس کی وحی کو کیوں نہیں مانتے؟ کیوں تقاضے کر رہے ہو کہ ہمارے باپ دادوں کو قبروں سے اٹھا کر لاؤ؟ یہ اللہ کا نظام نہیں ہے. ہر بندہ ایک بار پیدا ہوگا, ایک بار مرے گا, اور ایک بار قیامت کے دن اٹھایا جائے گا.
یہ بار بار پیدا کرنا مرنا اللہ کا نظام نہیں. چنانچہ اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے. اس اللہ کے فرمان کو سن کر ایمان لے آؤ. یہ ایمان تمہارے لیے بڑا فائدہ مند ہوگا, تم قابل تعریف بن جاؤ گے. ایمان بالغیب. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں. وللہ ملک السماوات والارض, اور اللہ ہی کے لیے بادشاہت ہے آسمانوں اور زمین کی, اور وہی قیامت کے دن کا بادشاہ, مالک یوم الدین, یوم جزا کا مالک ہے وہ. والامر یومئذ للہ, اس دن قیامت کے دن سارا امر اللہ کے پاس ہوگا. ایسا امر ہوگا کوئی بندہ اپنی مرضی سے ایک قدم نہیں اٹھا سکے گا, حتیٰ کہ چہرہ تک نہیں پھیر سکے گا, گردن تک نہیں ہلا سکے گا. جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم سے نکالے گا, انہیں نکال کر باہر کھڑا کر دے گا. جہنم سامنے ہے, جنت پیچھے ہے. وہ کیا کہیں گے؟ رب صرف وجہ ہی عن النار, اے اللہ میرے چہرے کو جہنم سے پھیر دے. مانا ایسا اللہ کا امر غالب ہوگا اپنا چہرہ تک نہیں پھیر سکے گا وہ قیامت کے دن کا مالک. اس اللہ کی خبر کو سن کر ایمان لے آؤ, تمہارے لیے یہ بہتری کی ضمانت ہے اور کامیابی کی اساس ہے. وللہ, اللہ ہی کے لیے ہے ملک السماوات, آسمانوں کی بادشاہت, والارض, اور زمین کی. یوم تقوم الساعة, اور جب اور جس دن قیامت قائم ہوگی وہ بادشاہت بھی اللہ کے ہاتھ میں. یومئذ یخسر المبطلون, اس دن خسارہ پائیں گے باطل والے لوگ. مبطل جن کے پاس حق نہیں ہے, باطل ہے, جو نہ حق پر قائم ہے, ان کے لیے خسارہ ہی خسارہ ہوگا. اس خسارے کی تلافی کیسے کرو گے؟ دنیا میں ایک تاجر ہوتا ہے, تجارت میں گھاٹا پڑ گیا, آگے محنت کر کے تلافی کر لیتا ہے, گھاٹے ختم ہو جاتے ہیں اور نفع اور پرافٹ آ جاتا ہے. مگر قیامت کا خسارہ ایسا ہے کہ اس خسارے کی تلافی نہیں ہو سکے گی. آج عمل ہے, حساب نہیں, اور کل حساب ہوگا, عمل نہیں ہوگا, خسارے کی تلافی نہیں کر سکو گے. تو بڑا یہ گمبھیر اور بھیانک قسم کا خسارہ ہے. بطرا کل امت جاسیہ, اور آپ دیکھیں گے ہر امت کو کیا جاسیہ, گھٹنوں کے بل گری ہوئی. جاسیہ گھٹنوں کے بل گری ہوئی. جسا یجسو سے اسم فائل کا صیغہ, یا جاسیہ یجسا سے اسم فائل کا صیغہ, گھٹنوں کے بل گر جانا. سارے لوگ, ساری امتیں, ان کے بادشاہ کیا, ان کی قومیں کیا, ان کے وزراء کیا, اس قدر حساب کا ان پر خوف طاری ہوگا, کھڑے نہیں ہو پائیں گے, گھٹنوں کے بل گر کر اپنے حساب کا انتظار کریں گے. بترا کل امت, اور دیکھے گا تو ہر امت کو جاسیہ, گھٹنوں کے بل گری ہوئی, کھڑا ہونے کی طاقت نہیں ہوگی. کھڑا وہ ہو سکے کہ جس کو اللہ طاقت دے. جناب علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ہو سکتا اسی آیت سے استدعا کرتے ہوئے فرما گئے, صحیح بخاری میں ان کی حدیث ہے, انا اول من یجذو بین یدی الرحمن الخصوم, میں وہ پہلا شخص ہوں گا جو قیامت کے دن رحمان کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھوں گا, ایک خصومت کا حساب دینے کے لیے, ایک جھگڑے کو نمٹانے کے لیے, ایک جھگڑے کا حساب دینے کے لیے. وہ جھگڑا قتل کا, جنگ بدر میں جو پہلا کافر قتل ہوا, عتبہ, ولید ابن عتبہ, اس کو جناب علی بن ابی طالب نے قتل کیا, امیر المومنین. یہ پہلا قتل میدان جہاد میں, تو پہلی خصومت مجھ پر قائم ہوگی. رحمان کے سامنے میں گھٹنوں کے بل بیٹھوں گا, اس قتل کا حساب دوں گا. اللہ نے پوچھنا کہ تم نے ولید کو قتل کیوں کیا, تو جواب کیا ہوگا میرا؟ تیری راہ میں جہاد کرتے ہوئے, تیرے کلمہ کے اعلان بلندی کے لیے, مشرک تھا, کافر تھا, ہم سے مقابلہ کرنے آیا تھا, ہمیں للکارا تھا, چیلنج کیا تھا, ہم نے چیلنج قبول کر اس کو قتل کیا,
جناب علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ یہاں گھٹنوں کے بل بیٹھنے کا ذکر کر رہے ہیں. اس قدر خوف, ہر امت کو دیکھیں گھٹنوں کے بل بیٹھی ہوئی. اور کل امت تدع الی کتابہا, ہر امت پکاری جائے گی, بلائی جائے گی اپنی کتاب کی طرف. کتاب کے دو معنی, یہ تو کتاب جو مثلا ہماری کتاب قرآن ہے, حدیث ہے, بلایا جائے گا آؤ قرآن و حدیث کھلے پڑھیں, اپنی زندگی کے اعمال ان پر پیش کرو مطابق ہیں یا نہیں. بڑے لوگ وہاں ناکام ہوں گے, قوموں کے پجاری, اپنی برادری کے پیروی کرنے والے, باپ دادوں کے پیروکار, خود ساختہ بزرگوں کے پیروکار, وہاں ان کی مثال نہیں ہوگی, مثال کتاب و سنت کی ہوگی. ہر قوم کو بلایا جائے گا اس کے کتاب کی طرف. دنیا کی حرکتیں دیکھو اور کتاب و سنت کو دیکھو کتنی مطابقت ہے, اور کامیابی اس مطابقت پر قائم. یا کتاب کا معنی اعمال نامہ جو فرشتے دنیا میں تیار کرتے رہے, ایک فرشتہ نیکیاں لکھتا رہا, دوسرا گناہ لکھتا رہا. ہر قوم کو بلایا جائے گا اس کے کتاب کی طرف, اقرا کتابک, آؤ اپنی کتاب پڑھو, اپنا اعمال نامہ خود دیکھو. الیوم تجزون ما کنتم تعملون, آج تم بدلہ دیے جاؤ گے جو تم عمل کرتے رہے, جو تم عمل کرتے رہے اس کے مطابق تم بدلہ دیے جاؤ گے. اچھے عمل پر اچھا بدلہ اور برے اعمال پر بری سزا اور برا بدلہ تم کو دیا جائے گا. ہذا بارک اللہ فیکم آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.